मॉनसून का नया स्पेल। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। कोरंगी एयरपोर्ट पर मलीर हॉल्ट कैंट के अतराफ में बारिश, जबकि गुलशन मेमार, लियारी, माड़ीपुर रोड और अतराफ में भी बारिश। सिंधी मुस्लिम सोसाइटी, तारिक रोड और अतराफ के इलाकों में तेज़ बारिश। नॉर्थ नाज़िमाबाद, लियाकताबाद और अतराफ के इलाकों में भी तेज़ बारिश। शाह फैसल कॉलोनी, रिग रोड और अतराफ के इलाकों में भी मूसलाधार बारिश। गुलशन इकबाल, एफपी एरिया, शराय पाकिस्तान के अतराफ में बारिश। बात करेंगे आयमा खान से। आयमा, बताइएगा, जल थल एक हो गया है कराची में भी? जी बिल्कुल, देखिए कराची में गुज़िश्ता रात से ही जो है वो शहर का मौसम खुशगवार है। गुज़िश्ता रात से जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में कहीं पे तेज़ तो कहीं जो है वो हल्की बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी है। और शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हम देख रहे हैं कि जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश भी हो रही है, जबकि कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पर जो है वो इस वक्त बूंदाबांदी का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। महकमा मौसमियात की जानिब से ये बताया जा रहा है कि बारिश का ये सिलसिला जो है वो आज दिन भर इसी तरीके से वक्फे से जारी रहेगा। ताहम इस वक्त जो है वो शहर का मौसम खासा औसम हो चुका है। शहर में जो है वो हवाएं भी चल रही हैं। 15 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जुनूब मगरबी सिमत से जो है वो हवाएं चलने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है, जो एक हब्स की कैफियत थी, जो हम देख रहे थे कि बारिश के बाद भी जो है वो गर्मी का जोर नहीं टूट रहा था। शहर में खासा हब्स था, तो वो हब्स जो है वो अब ख़त्म हो चुका है। चूँकि शहर कायद में साथ ही साथ बारिश के साथ जो समंदरी हवाएं हैं वो भी बहाल होना शुरू हो गई हैं। समंदरी हवाओं के बहाल होने के बाद शहर का मौसम इस वक्त जो है वो खासा सुहाना है। मैं इस वक्त कोरंगी में मौजूद हूँ। यहाँ पे भी जो है वो हल्की से तेज़ बारिश वक्फे से हो रही है और मौसम जो है वो खासा सुहाना है। और शहर कायद के जो शहरी हैं, बासी हैं शहर कायद के, वो इस मौसम से जो है वो लुत्फ़अंदोज़ होने का इंतज़ार करते हैं कि कब ऐसा मौसम हो और जो है वो हम अपने घरों से बाहर निकले। समोसे पकौड़ों की दुकानों पर रश लगे, चाय के होटलों पर रश लग जाता है। साथ ही साथ जो है वो साहिल समंदर का रुख कर लेते हैं, मुख्तलिफ तफरी गाहों का भी जो है वो शहरी रुख कर लेते हैं। और बिलखसूस अभी तो इस दौरान बच्चों की छुट्टियां भी हैं, तो बच्चे भी जो है वो अपने घर वालों से ज़िद करते हैं, क्योंकि कराची में इस तरह का मौसम जो है वो बहुत कम नसीब होता है कि पूरे ओवरऑल कराची में जो है वो एक साथ कहीं पे तेज़ और हल्की बारिश का सिलसिला हो। कराची इतना बड़ा है कि हमें दूसरे अपने रिश्तेदारों से एक इलाके में अगर बारिश हो रही होती है तो दूसरे इलाके में जो है वो बूंद भी नहीं गिर रही होती है, खुश्क होता है। तो उसमें हमें अपने रिश्तेदारों से, दोस्तों से फ़ोन करके पूछना पड़ता है कि यार तुम्हारे इलाके में बारिश हो रही है या नहीं हो रही। लेकिन हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता रात से ये जो बारिश का सिलसिला है वो वक्फे से पूरे कराची को अपनी लपेट में लिया हुआ है इसने। और इसके तहत जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ और मूसलाधार बारिश का सिलसिला भी जारी है, जबकि कहीं पे हल्की बारिश भी हो रही है। और मैं कोरंगी में मौजूद, मूसलाधार बारिश का सिलसिला कराची भर में जारी है। अच्छा आयमा, यहाँ पर एक मज़े की बात भी है कि इस मरतबा मानसून ने महकमा मौसमियात को भी चकरा दिया है। महकमा मौसमियात जब कहते हैं बारिश होगी तो उस दिन कुछ नहीं होता। जब कहा जा रहा है कि 4 अगस्त से नया स्पेल आएगा, तो स्पेल 1 अगस्त को ही दाखिल हो गया। बिल्कुल मूसा, ऐसा ही है। हम देखते हैं कि महकमा मौसमियात की जानिब से पेशगोई की जाती है कि बारिश का स्पेल जो है वो बाद में आएगा, या जो है वो जिस दिन महकमा मौसमियात की जानिब से ये कहा जाता है कि आज बारिश होगी, बिलखसूस उस दिन तो बिल्कुल बारिश नहीं होती है। और जिस दिन कहा जाता है कि आज नहीं होगी, स्पेल जा चुका है, तो उस दिन हम देखते हैं कि बिल्कुल इनकी पेशगोई के बिल्कुल उलट हो जाता है और शहर में जो है वो उसी दिन तेज़ बारिश हो जाती है। जैसे कि कल कहा गया था कि बारिश का जो स्पेल है वो ख़त्म हो चुका है, हवा का कम दबाव जो था वो भी जो है वो रुखसत हो चुका है। उसने जो है वो बलोचिस्तान के साहिली इलाकों का रुख कर लिया है और नया स्पेल जो है वो 4 अगस्त से दाखिल होने का इम्कान है। लेकिन हम आज सुबह देख रहे हैं कि 1 अगस्त है और आज ही जो है वो शहर में जलथल एक हो चुका है। मुख्तलिफ इलाकों में कहीं पे तेज़ और मूसलाधार बारिश हो रही है। और महकमा मौसमियात से जब हमारी बात हुई तो इनका ये कहना है कि बारिश का ये सिलसिला आज दिन भर जो है वो इसी तरीके से वक्फे से जारी रहेगा। ताहम महकमा मौसमियात की जानिब से आज भी जो है वो पेशगोई की गई थी कि आज जो है वो शहर में कहीं हल्की बारिश और बूंदाबांदी का इम्कान है। लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं कि पेशगोई जो है वो उलट हो गई है और तेज़ बारिश का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। और मेरे अकब में भी अगर देख सके तो इस वक्त जो है वो काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है और जो है वो इस मौसम से मैं भी खासी लुत्फ़अंदोज़ हो रही हूँ। जो स्टूडियो में आप बैठे हुए हैं तो आपको तो बारिश नहीं नसीब हो रही इस वक्त, लेकिन हमें तो, हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं तो हमें तो यहाँ पे बारिश भी मिल रही है और मौसम भी औसम। बारिश अभी नसीब हो रही है, लेकिन ये नसीब हम थोड़ी देर पहले जब हम ऑफिस पहुंचे हैं तो देख चुके हैं
جھیل بھی چکے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ کراچی کے حالات جب بارش ہوتی ہے تو موسم انجوائے کرنے سے زیادہ جو ہے مقام پر پہنچنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ہمارے ساتھ حماد بھی موجود ہیں، ان کا بھی رخ کریں گے۔ شہر کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ رات سے بارش کے باعث متعدد سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا ہے۔ بارش تو ہو رہی ہے لیکن پانی جمع ہونا جو ہے وہ نیسیسری ہو جاتا ہے۔ محمد حماد کا رخ کریں گے۔ حماد بتائیے گا کیا صورتحال ہے کراچی کی سڑکوں کی؟ جی دیکھیں، بالکل کراچی کے مختلف علاقوں میں رات سے ہی جو ہے وہ بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہے، جو وقفے سے اب بھی جاری ہے۔ اور میں اس وقت موجود ہوں قیوم آباد پر، اور یہاں پر بھی جو ہے اس وقت ہلکی جو ہے بارش ہو رہی ہے۔ آپ ہماری سٹی 21 کی اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت جو ہے ہلکی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ موسم جو ہے وہ کافی خوشگوار ہو چکا ہے۔ میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ قیوم آباد سے جو ہے وہ کالا پل FTC جانے والی یہ سڑک ہے، جو اس وقت جو ہے یہاں پر پانی کھڑا ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ گزرنے والے شہریوں کو پریشانی کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ خاص طور پہ اگر بات کی جائے موٹر سائیکل سوار جو حضرات ہیں، موٹر سائیکل سوار والوں کو جو ہے کافی پریشانی ہوتی ہے، کیونکہ جو گاڑی والے افراد ہیں وہ جاتے ہیں تو ان کی چھینٹیں جو ہے موٹر سائیکلوں پر آتی ہیں، پانی کی موٹر سائیکل جو چلا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے، نہ صرف قیوم آباد کی یہ سڑک بلکہ جو ہے شہر کی متعدد سڑک ہے، جن کی اگر میں بات کروں، شاہراہ فیصل ہے، یعنی یونیورسٹی روڈ ہے، شاہراہ پاکستان ہے، شاہراہ لیاقت ہے، یا ٹیپو سلطان روڈ ہے، شہید ملت روڈ ہے، راشد مناز روڈ ہے۔ یہ وہ تمام جو ہے سڑکیں ایسی ہیں جہاں پر اس وقت جو ہے پانی کھڑا ہے، جس کی وجہ سے صبح سویرے جو دفتر جانے والے شہری ہیں ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اگر موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو موسم اس وقت کافی خوشگوار ہے۔ صبح کے اوقات میں جو ہے وہ بارش کا سلسلہ جو ہے وہ اب جو ہے وہ تیز شروع ہو چکا ہے۔ آپ میرے دیکھ سکتے ہیں کہ بارش جو اس وقت تیز ہو رہی ہے، اور جو صبح کے اوقات میں نکلے ہیں دفتر جانے والے شہری، وہ بھی جو ہے اس موسم کو بھی انجوائے کرتے ہوئے جو ہے وہ اپنے دفتر پہنچ رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ اسکولوں کی چھٹیاں ہیں، تو اسکولوں کی چھٹیوں میں جو ہے وہ فیملی زیادہ تر جو ہے وہ اس موسم کو انجوائے کرنے کے لیے جو ہے اپنے گھروں سے باہر نکلی ہیں، اپنے بچوں کو لے کے نکل رہی ہیں۔ دفتر جانے والے تو مجبوراً جو ہے کیونکہ ان کو اپنے وقت پر جو ہے دفتر پہنچنا ہے، تو وہ اس موسم کو انجوائے کرتے ہوئے جو ہے وہ اپنے دفتر پہنچ رہے ہیں۔ جی بالکل اپنے دفتر پہنچ رہے ہیں۔ محمد حماد ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، احمد خان بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ شہر کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ رات سے بارش کے باعث متعدد سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا۔ قیوم آباد سے ڈیفنس فیس 2 کالا پل جانے والی سڑکوں پر بارش کا پانی جمع ہو گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج بھی کہیں ہلکی بارش اور بوندا باندی کا امکان ہے، بلکہ اب تو تیز بارش بھی ہو رہی ہے شہر کے مختلف علاقوں میں۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ بتائیے گا، کہیے گا کہ بارش ہو رہی ہے کراچی میں، کہا یہ جا رہا تھا کہ 4 اگست سے نیا اسپیل داخل ہونا ہے، لیکن وہ 1 اگست کو ہی آ گیا۔ ہاں بہت شکریہ۔ دیکھیے وہ تو الگ اسپیل ہے، وہ تیز اور ہیوی اسپیل ہے، وہ تو آل اکراس سندھ ہے، جو 3 یا 4 اگست سے بلکہ 3 اگست کی رات سے داخل ہوگا۔ سندھ میں تو کچھ ایریاز میں 2 اگست کی رات سے داخل ہونے کا امکان ہے اس کا۔ لیکن یہ جو بنیادی طور پہ جو کل یا پرسوں تک جو بارش ہو رہی تھی نا، بلکہ کل صبح تک کا فورکاسٹ تھی کہ وہ لو پریشر ایریا بارش دیتا ہوا، پرسوں جس نے ہیوی بارش برسائی تھی چند ایک علاقوں میں، باقی جگہوں پر ماڈریٹ ہوئی تھی، تو بلوچستان کی طرف نکل رہا تھا، بلوچستان کے ساحلی علاقوں کی جانب، تو اسی کی ابھی تک موجود ہے ایک طرح سے ایکسٹینشن۔ تو دوبارہ سے بادل ایک طرح سے نا، مطلب اس ایکسٹینشن کی وجہ سے کراچی پہ اسٹل اس کے اثرات باقی ہیں۔ تو آج گزشتہ رات سے ہو رہی ہے ہلکی پھلکی، کہیں اور کہیں ماڈریٹ، اور کسی کسی جگہ پر ہیوی شاورز بھی ہوئے ہیں۔ تو یہ ابھی جو چل رہا ہے سلسلہ، یہ 1-1.5 گھنٹے تک، زیادہ زیادہ 2 گھنٹے تک نکل جائے گا، اور پھر اس میں کچھ دن میں تو وقفہ آئے گا، پھر شام میں پھر چانسز ہوں گے اسی طرح سے، مطلب وقفے سے کہیں پر لائٹ رین اور کہیں پر ماڈریٹ شاور آج رہیں گے دن بھر۔ سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے کہا کہ نیا اسپیل جو ہیوی اسپیل ہے وہ 4 سے 6 اگست کے درمیان ہوگا، تو کیا آج جو بارش ہوئی ہے، کچھ علاقوں میں کافی تیز بارش بھی ہوئی ہے کراچی میں، تو کیا اس سے بھی زیادہ ہیوی اسپیل ہوگا وہ؟ جی آج تو میں بتا رہا ہوں آپ کو تیز ہوئی ہے، لیکن یہ مختصر دورانیے کی ہے نا، مطلب 10 منٹ 20 منٹ تیز ہو گئی، آدھا گھنٹہ تیز ہو گئی، تو اس کے بعد اس میں کمی آ جاتی ہے۔ جیسے اب کچھ علاقوں سے تو نکل چکے ہیں، کچھ علاقوں میں ابھی ہو رہی ہے، تو وہ بھی 1-8 گھنٹے میں ہوپ فلی نکل جائے گا۔
لیکن وہ جو اگلا اسپیل ہے وہ 3-4 دن کا کنٹینیوس اسپیل ہے. تو وہ باقی سندھ کے باقی اضلاع میں حیدرآباد اور ادھر تاتو سائڈ پہ اور نواب شاہ اور ٹنڈا محمد خان وغیرہ ان بدین ان ایریاز میں تو بہت ہیوی فال متوقع ہیں. اس کے نتیجے میں تو کراچی میں بھی ہیوی فال متوقع ہیں کچھ جگہوں پر. اس کے نتیجے میں تو وہ زیادہ شدت کا دکھائی دیتا ہے اس کے مقابلے میں. یہ کہیے گا سردار سرفراز صاحب کہ جیسے آپ نے کہا کہ ہیوی اسپیل جو ہے وہ بعد میں آئے گا. یہ کہا گیا تھا محکمہ موسمیات کی جانب سے کہ اس مرتبہ 100% زیادہ بارشیں ہونے کی توقع ہے گزشتہ سال کی نسبت. تو وہ اسپیل اور وہ بارشیں کب سے شروع ہوں گی؟ دیکھیں وہ 100% کا جو تھا نا وہ تو اوور آل پورے سیزن کی بات ہے نا کہ جولائی سے لے کے ستمبر کے کم از کم جب 20 ستمبر تک مانسون چلتا ہے تو تب تک یعنی ایٹ دی اینڈ آف دا سیزن جب آپ ایویلویٹ کریں گے تو پھر پتہ چلے گا کہ کتنی زیادہ ہوئی. تو وہ پورے سیزن کی تو وہ کسی بھی وقت ہو سکتا ہے. جیسے آپ نے دیکھا کہ کچھ ایریاز میں بہت تیز اسپیل ہو جاتا ہے اور کچھ ایریاز میں کم بارش ہوتی ہے. کراچی سٹی کی بھی ہم بات کریں تو اوور آل جولائی کی بارش جو ہے نا پورے پاکستان میں ابھی تک معمول سے 9% کم ہوئی ہے. لیکن کچھ ایریاز میں تو جیسے لاہور کی آپ بات کریں تو وہاں گزشتہ رات ہی 337 ملی میٹر بارش ہو گئی. تو اس طرح انڈیویجول پاکٹس میں تو یہ چانسز رہتے ہیں وہ تو زیادہ ہو جاتی ہے. کراچی میں بھی ایک اسٹیشن پہ جو ہمارا اولڈ ایریا کا اسٹیشن ہے اس پہ جولائی کی ایوریج سے اوپر ہو چکی ہے. سرفراز صاحب یہ بھی کہیے گا کہ سیلابی صورتحال سندھ میں بہت زیادہ تباہی بھی مچائی گزشتہ سالوں میں. اس مرتبہ بھی خدا نخواستہ ایسی کوئی صورتحال پیدا ہونے کا خدشہ ہے؟ دیکھیں جو اگلا اسپیل ہے نا وہ اگر جیسے اس وقت دکھائی دیتا ہے تو اس میں بھارتی گجرات کے ایریا سے لو پریشر ایریا موو کر کے ہمارے ایریا کے اوپر یعنی سندھ کے سینٹرل سندھ اور صدرن سندھ کے اوپر ایک طرح سے موو کر کے اس کے آنے کا امکان ہے. تو اس اسپیل کے نتیجے میں ہو سکتی ہے فلڈنگ سچویشن جیسے کہ پہلے ہوتی رہی ہے. ایک انڈیویجول اسپیل ہیوی اسپیل ہو جائے تو اس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے تو اس اگلے اسپیل کے نتیجے میں امکان ہے کہ فلڈنگ ہو جائے جی یعنی رین انڈیشن ہو جائے. پانی لو لائنگ ایریاز میں خاص کر نشیبی علاقوں میں خاصا جمع ہو سکتا ہے. جی ٹھیک ہے. سردار سرفراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمارے نمائندے آئمہ اور حماد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. حماد کا رخ کریں گے. حماد اربن فلڈنگ کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا. انتظامیہ کیا کام کر رہی ہے؟ ابھی بارش تو ہو رہی ہے لیکن ہم دیکھ رہے ہیں سڑکوں پر پانی کھڑا ہو رہا ہے. حماد ہمارے ساتھ ہی موجود ہوں گے. چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. ان سے ہی بات کر لیتے ہیں. سردار صاحب یہ بھی کہیے گا کہ 2022 میں جو سچویشن ہمیں ہینڈل کرنا پڑی تھی جس کا سامنا کرنا پڑا تھا مانسون میں اس کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا. سردار سرفراز بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. آپ کو بتائیں کہ مانسون کا نیا اسپیل ہے. آئمہ خان کا رخ کر لیتے ہیں. وہ ابھی بھی بارش کو انجوائے کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. آئمہ کچھ ہم سے بھی بات کریں. اربن فلڈنگ کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا تھوڑا سا. آئمہ اگر آپ ہمیں سن پا رہی ہیں اپڈیٹ کیجیے گا اربن فلڈنگ کے حوالے سے. بالکل دیکھیں اربن فلڈنگ کے حوالے سے بات کریں تو شہر میں جیسا کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے پہلے بھی کافی دفعہ پیشن گوئی کی گئی ہے کہ شہر میں جو ہے وہ اس مونسون کے دوران رواں سال جو ہے وہ معمول سے زائد بارشوں کا امکان ہے. اور اس اسپیل کے تحت بھی محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ شہر میں جو ہے وہ اربن فلڈنگ ہو سکتی ہے. جو سڑکیں ہیں وہ زیر آب آ سکتی ہیں. جبکہ جو ہے وہ سڑکوں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت بھی کافی حد تک پانی جو ہے وہ جمع ہونا شروع ہو گیا ہے. جو ٹریفک کی روانی ہے وہ بھی خاصی متاثر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اور جو شہر کے بالخصوص جو مضافاتی علاقے ہیں گڈاب ہو گیا ہب ہو گیا ان علاقوں میں جو ہے وہ ندی نالوں میں جو ہے وہ طغیانی کا بھی خدشہ ہے. تاہم اگر ندی نالوں میں طغیانی بڑھ جاتی ہے طغیانی پیدا ہو جاتی ہے تو اس کی صورت میں جو ہے وہ علاقوں میں نشیبی علاقے جو ہیں وہ زیر آب آ سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی ساتھ جب آج صبح بارش کے بعد بارش کا سلسلہ آج صبح سے جو ہے وہ جاری ہے تو ہم دیکھ رہے تھے کہ جب آفس آتے ہوئے بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ شہر کے جو مختلف سڑکیں ہیں
वहाँ पे काफ़ी हद तक पानी जो है वो जमा है। जो गाड़ियों के टायर हैं वो भी उन पानी में जो है वो डूबे हुए हैं, इस हद तक पानी जो है वो जमा है। लेकिन इस दौरान कोई भी बल्दियाती नुमाइंदा हमें वहाँ पे नज़र नहीं आया, ना ही जो है वो कोई काम करने वाला अमला जो है हमें उन सड़कों पर नज़र आया कि निकासी आप का निज़ाम जो है वो फ़ौरन बेहतर बनाया जाए, क्योंकि काफ़ी देर से जो है वो शहर में बारिश का सिलसिला जारी है और कराची के लिए इतनी ज़्यादा बारिश जो है वो ठीक भी नहीं है, क्योंकि हम देखते हैं कि थोड़ी ज़्यादा बारिश होती है तो सड़कों पे जो है वो काफ़ी हद तक पानी जो है वो जमा होना शुरू हो जाता है और शहरियों के लिए ये अब्र रहमत जो है वो ज़हमत का सबब बन जाती है। बिलखसूस अगर बात करें तो डिफेंस एक पोश इलाका है, डिफेंस पे भी हम देख रहे हैं कि डिफेंस में भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो मेन जो शारा है उसमें भी जो है वो पानी जमा है। इसके अलावा कयूमाबाद की जो चौरंगी है वहाँ पे भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा मिकदार में जो है वो पानी खड़ा हुआ है। इसके साथ ही साथ जो है वो शहर के जो नशेबी इलाके हैं, ये तो मैं पोश इलाकों के हवाले से आपको अपडेट कर रही हूँ, ये शहर के पोश इलाके हैं, इन इलाकों में भी जो है वो पानी काफ़ी हद तक सड़कों पर जमा है। जबकि अगर नशेबी इलाकों का रुख करें तो वहाँ की गलियाँ जो है वो टूट फूट का शिकार है, गलियाँ जो है वो कीचड़ से भर जाती हैं, जबकि जो नाले हैं वो ओवरफ्लो होने की सूरत में इलाके में भी जो है वो पानी आने का खदशा है। लेकिन नाले ओवरफ्लो बाद में होंगे, लेकिन कराची के जो नशेबी इलाके हैं, बिलखसूस जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं, वहाँ पे जो है वो ज़्यादा बारिश की सूरत में जो घरों में भी पानी दाखिल हो जाता है, गलियाँ भी जो है वो कीचड़ से भर जाती हैं, जबकि सड़कें भी जो है वो वहाँ की ज़ेर आब आ जाती हैं। जी बहुत शुक्रिया एमा, आप हमें अपडेट कर रही थी। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज हमारे साथ मौजूद थे और हमारे नुमाइंदे मोहम्मद हम्माद ने भी हमें रिपोर्ट किया। आप सबका शुक्रिया।